صورتحال ایسی جس پہ عموماً کہا جاتا ہے اب آرام ہے۔ پاک فوج کا بھارت کو کرارا جواب، پاکستان کی جوابی کاروائی، نوشہرہ سیکٹر میں بھارتی فوجی چوکی کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ ترجمان پاک فوج نے بھارتی فوجی چوکی کی تباہی کی ویڈیو بھی جاری کر دی ہے۔ پاک فوج نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا ہے، کرارا جواب دیا ہے۔ پاکستان کی جوابی کاروائی، نوشہرہ سیکٹر میں بھارتی فوجی چوکی کو تباہ کر دیا گیا۔ ترجمان پاک فوج نے بھارتی فوجی چوکی کی تباہی کی ویڈیو بھی جاری کر دی ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ بھارت نے اپنے ہی نشیبند پر بجلیاں گرتے ہوئے بھی دیکھی ہیں۔ ترجمان پاک فوج کی جانب سے یہ بیان دیا گیا ہے، ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ بھارت کی یہ فوجی چوکی تباہ کر دی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں کہ ISPR کی جانب سے ویڈیو بھی جاری کر دی گئی ہے، بھارتی فوجی چوکی کی تباہی کی ویڈیو آپ اس وقت ملاحظہ بھی کر سکتے ہیں جو کہ ISPR کی جانب سے جاری کی گئی ہے۔ پاک فوج کا بھارت کو منہ توڑ جواب، نوشہرہ سیکٹر میں بھارتی فوجی چوکی تباہ کر دی گئی۔ اور آپ کو بتائیں کہ ISPR نے بھارتی فوجی چوکی کی تباہی کی ویڈیو بھی جاری کر دی ہے جو اس وقت آپ اپنی اسکرین پر ملاحظہ بھی کر سکتے ہیں۔ ہم خبر آپ کو دے رہے ہیں کہ یہ فوجی چوکی جو کہ بھارت کی فوجی چوکی تھی اس کو تباہ کیا گیا ہے پاکستان کی جانب سے، پاکستان کی فوج کی جانب سے، اور ISPR نے اس کی ویڈیو بھی جاری کر دی ہے۔ من گھڑت کہانیاں، قیاس آرائیاں، یہ وہ بھارت کا چہرہ جو کہ وہ اپنی عوام کو دکھانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن یہ جو ویژوز آپ دیکھ رہے ہیں یہ حقیقت پر مبنی ہے، بھارت کی اپنی ہی بربادی اور تباہی کے مناظر ہیں۔